صدر اتحاد المسلمین، برادر عظیم الاسلام المسلمین، مولانا مسرور عباس انصاری صاحب، جناب مظفر رضوی صاحب، سری مشکل آسان کرن مے شدت دین ماز تم ایکشن کر میں بھگرا بکی سان سری می تک نسی کے ختم تن کے کہ تن نسی می ختم شاید تیوتا وسط بکون اس پنس اکلت علاقہ اس میں ہوا کی بیٹی ہندی چھوڑا دا کیا تھی کہ یہ آرام کو گئے کمی کافی کی تھیوری پہ ایبر فون مو نہ لے کیسا دیتا ملاقات اتنے زبردست مہان پر شاید پر کی تو تابو چیا یہ چون ٹیبل کا چھ سو ضرور چون باہر ٹھیک ہے اپا نے میرے مان میرے مان والے سے میں میں تو شیٹ ویری کھت زیادہ تھی یہ چھ امی خطر تاکہ ذکر حسین سے سیدم کرو فکر حسینی کے عام اللہ تعالیٰ سن ارشاد پنس حبیب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماوان اے حبیب وانی من جا الحق و زہق الباطل حق آو باطل دراو ان الباطل کان زہوکا باطل چھ نیرن خطر باطل سن طبیعت فطرت چھ یہ زی باطل چھ نٹکان کیا باطل چھ نیرن اللہ تعالیٰ سن کی سنت کی قوانین یمن مز کا تبدیلی ممکن چھنے